السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ربیع الاول کے اس مبارک مہینے میں میں آپ تمام کے لیے ایک ہدیہ دینا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ جو بندہ صبح میں ایک مرتبہ اور شام میں ایک مرتبہ بس ان آیات کو پڑھ لیں, اللہ رب العزت اس کے لیے غیب سے رزق کے خزانے کھولیں گے اور ہر قسم کی تمام پریشانیوں سے حفاظت فرمائیں گے, اور اس کی بہت ساری فضیلتیں ہیں, اور یہ جنات کا بھی بتایا ہوا نسخہ ہے. اور وہ آیات یہ ہیں, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. اللہ رب العزت ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.